تم مدینے میں جا کر تو دیکھو، تم مدینے میں جا کر تو دیکھو، نور ہی نور پھیلا ہوا ہے، نور ہی نور پھیلا ہوا ہے، ٹھنڈی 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 ہوا چل رہی ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، اور درود و سلام آ رہا ہے، اور درود و سلام آ رہا ہے مدینے کی روشن گلیاں، ہے مدینے کی روشن گلیاں، مصطفیٰ کی طرف جا رہی ہے، مصطفیٰ کی طرف جا رہی ہے، آئے تھے جن کی جھولی تھی خالی، آئے تھے جن کی جھولی تھی خالی، وہ بھرے ہی چلا جا رہا ہے، وہ بھرے ہی چلا جا رہا ہے، ٹھنڈی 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 ہوا چل رہی ہے، اور درود و سلام آ رہا ہے، اور درود و سلام آ رہا ہے، مصطفیٰ کی یہ آمد تو دیکھو، مصطفیٰ کی یہ آمد تو دیکھو، یہ زمین آسماں کہہ رہے ہیں، یہ زمین آسماں کہہ رہے ہیں، وہ فقیروں کا غم خوار دیکھو، وہ فقیروں کا غم خوار دیکھو، دل میں قرآن لیے آ رہا ہے، دل میں قرآن لیے آ رہا ہے، ٹھنڈی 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 ہوا چل رہی ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، اور درود و سلام آ رہا ہے، اور درود و سلام آ رہا ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ وبارک وسلم وصلو علیہ۔ تمام تعریفیں، تمام حمد و ثنا اس خدائے بزرگ و برتر کے نام کے جس کے قبضۂ قدرت میں تمام جہانوں کے تمام نظام، اور انگنت درود و سلام بحضور سرور کونین محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، ان کی آل اور ان کے اصحاب پر۔ السلام علیکم ناظرین، آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں ARYQ TV کا خصوصی پروگرام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنی میزبان مائلہ نصیر کے ساتھ۔ ناظرین، پروگرام کا آغاز نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا، بہت ہی عمدہ انداز میں، بہت ہی پیاری اور میٹھی آواز میں پروگرام کا آغاز ہوا، اور پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہی تھی ہم سب کی ہر دل عزیز محترمہ سیدہ عنبر اشرف صاحبہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ خیریت سے عنبر؟ الحمدللہ۔ ناظرین، میرے دائیں جانب جو مہمان شخصیت موجود ہیں وہ یقیناً کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے، اسلامک اسکالر، آپ سب کی بہت پسندیدہ محترمہ پروفیسر ڈاکٹر ناہید ابرار صاحبہ۔ السلام علیکم۔
वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से आपा? जी, अल्लाह का एहसान है। आपा, मैं आज जिस मौजू पर लेकर आपको हमने यहाँ पर मदऊ किया है वो है नबासत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फ़रोग़ इल्म। और पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि वो ज़माना कि जब तालीम की कोई हैसियत नहीं थी और क़द्र कीमत नहीं थी तालीम की, ऐसे में मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म की अहमियत को किस तरह उजागर किया, इस पर फरमाइए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि बेशक इंसान खसारे में है, मगर वो लोग जो ईमान लाए, नेक अमल किए, इल्म नाफ़े और इल्म दीन से तबलीग और तलक़ीन करते रहे। कुरान पाक में माइला जिस चीज़ के हासिल करने पर सबसे ज़्यादा ज़ोर दिया गया है वो इल्म है। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि इल्म हासिल करने वालों के अल्लाह दर्जात बुलंद फरमाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो इल्म के रास्ते में है वो जब तक घर ना लौटे अल्लाह ताला उसे जन्नत के रास्ते पे चलाएगा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चंद लम्हों के लिए इल्म पर गौर व फिक्र करना 60 साल की इबादत से अफजल है। देखिए, अरब के पसमानदा माशरे में जहाँ इंसानियत सिसक रही थी, लोग अखलाक़ी अक़दार को फरामोश कर चुके थे, बेहयाई फैल रही थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौल्लिम कायनात बनकर दुनिया में तशरीफ़ लाते हैं। आपने एक तारीक माहौल में अखलाक व किरदार के मोती चमकाए, जहालत ज़दा माशरे में इल्म की रोशनी फैलाई और इल्म व हिकमत के ख़जाने लुटा दिए। आपने लोगों में इल्म के लिए शऊर और आगाही पैदा की, उनमें इल्म के फ़वाइद बताए, इल्म की अहमियत बताई, उनके अंदर इल्म की जुस्तजू और लगन पैदा फरमाई और ये बताया कि वही इंसान माशरे में तरक्की करता है जो इल्म की जानिब गामज़न रहता है। आपने फरमाया कि इल्म अखलाक के इंसान के अखलाक को संवारता है और किरदार को निखारता है। आपने बताया कि इल्म नेकी, बदी, हक व सदाकत और खैर व शर का फ़र्क बताता है। आपने बताया कि इल्म इंसान को एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहने की तलकीन फरमाता है और एक दूसरे के हुकूक व फ़राइज़ पहचानने और इन पर अमल पैरा होने के लिए ताकीद करता है। आपकी शख्सियत का एक एक अमल, एक एक पहलू इंसानों के लिए तालीम व तरबियत का जरिया बना। सुभान अल्लाह। आप यहाँ पर ये भी बताइएगा कि हिजरत मदीना के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम के लिए जो इक़दामात किए, इस पर वक्त देखिए, लाखों दुरूद लाखों सलाम आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने फरमाया कि इल्म हासिल करना मर्द और औरत दोनों पर फ़र्ज़ है और इल्म हासिल करो माँ की गोद से कब्र की आगोश तक। देखिए, हम मोहसिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहसिन निस्वा भी हैं। उन्होंने मदीने में ख़वातीन के लिए भी तालीम व तरबियत के लिए बहुत से एहतमाम किए और आपने उस दौर के मर्दों को पाबंदी आयद की कि वो अपने घर में रहने वाली ख़वातीन की तालीम व तरबियत का बंदोबस्त करें और ख़ुद भी सीखें और उनको भी सिखाएं। और फिर देखिए, जब मदीने की औरतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई कि या रसूलल्लाह, हमारी हिदायत और रहनुमाई के लिए कोई आप एक दिन मुकर्रर कीजिए, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए एक दिन मुकर्रर फरमाया और उनकी रहनुमाई फरमाते थे, दीनवी मामलात हों या दुनियावी मामलात हों। और देखिए, जंगे बद्र के कैदियों के लिए ये फ़िदिया मुकर्रर किया कि जो शख्स फ़िदिया नहीं अदा कर सकता और लिखना पढ़ना जानता है, वो मदीना के बच्चों और मदीने में रहने वाले अफराद को लिखना पढ़ना सिखाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सहाबा कराम ने मस्जिद नबी में इल्म के हल्के मुकर्रर किए जहाँ लोग कुरानी आयात सीखते थे और उनको अपने पास महफूज कर लेते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी में एक जगह मुकर्रर की जिसे सफ़ा कहते हैं, वहाँ पर लोगों को लिखना पढ़ना सिखाया जाता था, उनको दीन के अहकामात सिखाए जाते थे, कुरान के अहकामात सिखाए जाते थे और तज़किये नफ्स और क़ल्ब नफ्स के मरहले बताए जाते थे और उनकी रहनुमाई की जाती थी। और फिर देखिए, ये बात भी तय हुई कि अगर कोई मुजाहिद जंग में शहीद हो जाए और उसके छोटे छोटे बच्चे मौजूद हैं यतीम, तो उसके रिश्तेदारों पर यह फ़र्ज़ आयद किया कि वो इन बच्चों की तालीम और तरबियत का बंदोबस्त करे। और आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली करम अल्लाह वजह की ऐसी तालीम और तरबियत फरमाई कि आप बाबुल इल्म कहलाए और इल्म और हिकमत और बहादुरी और शुजाअत जो है आप पर फ़ख्र करती है। आप ये बताइएगा कि फरमान रिसालत के मुताबिक साहिबान इल्म अंबिया के वारिस हैं, इस पर हज़रत इब्ने उमर फरमाते कि हर चीज़ का रास्ता है, इल्म का रास्ता जन्नत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तालीम देना और तरबियत करना अंबिया की सुन्नत है। देखिए, ये इल्म जो है मोमिन का गहरा दोस्त है
اور یہ وہ عظیم دولت ہے جو انبیاء نے اپنے ترکے و ورثے میں چھوڑی۔ دیکھیے مائلہ، مال مومن اور کافر دونوں کو حاصل ہوتا ہے، لیکن علم دین صرف مومن کو حاصل ہوتا ہے۔ اور طالب علم کی خوشی میں فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں، اور عالم کا مرتبہ عبادت گزار پر ایسا ہے جیسے 14ویں کے چاند کی فضیلت دوسرے ستاروں پر، اور زمین و آسمان کی تمام مخلوق جو ہے وہ عالم کے لیے، طالب علم کے لیے مغفرت طلب کرتی ہے۔ پھر دیکھیے آپ کے صاحب علم جو ہیں وہ انبیاء کے وارث ہیں، اس لیے کہ مائلہ انبیاء نے جو ہے ان کو جو ہے علم سکھایا، انبیاء نے ان کی رہنمائی فرمائی، اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے درہم یا دینار جو ہے ورثے میں نہیں دیے، بلکہ انہوں نے ورثے میں ان کو علم عطا کیا، اور جنہوں نے یہ علم حاصل کر لیا اسے علم نبوی اور علم حدیث نبوی سے اپنا پورا حصہ لے لیا، اور ہمیں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آپ معلم کائنات بن کر آئے تو آپ کی زندگی کا ایک ایک پہلو، آپ کے زندگی کا ایک ایک مطلب اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا چلنا پھرنا ہم سب کے لیے علم کا درجہ رکھتا ہے کہ وہ محسن انسانیت ہیں، وہ علم کے منبع ہیں، انہوں نے علم کی روشنی پھیلائی اور انسانیت کو جینے کا سلیقہ سکھایا، اور آپ نے ذلت اور پستی کے غار میں مبتلا انسانیت کو ذلت اور پستی کے غار سے نکال کر اوج کمال کی بلندیوں تک پہنچایا۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ آپا۔ یقیناً ہم سب کو علم کی اہمیت کو سمجھنا اور اس پر اپنی زندگیوں کو گزارنے کا جو ہے یقیناً حق ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات کے حساب سے اپنی زندگی کو گزاریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علم کی جو بنیاد ہے وہ بتائی ہے کہ کس طرح اسلام ہمیں علم کی طرف راغب کرتا ہے، اور علم ہی جو ہے ایمان کی بنیاد ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے پیارے آقا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات پر عمل پیرا ہوں، اور اللہ پاک ہم سب کو علم کی طلب عطا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروگرام کا اختتام میں کروں گی، اور آپ دونوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، آپا آپ کا اور عمر باجی آپ کا بھی۔ بہت خوبصورت آج کا موضوع رہا، بہت پیاری آج کی گفتگو رہی۔ انشاءاللہ زندگی بخیر کل کے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے۔ میری جانب سے فی امان اللہ۔ آخر میں عمر باجی آپ کی آواز میں کلام شامل کریں۔ یا سیدی یا مصطفیٰ اہلاً و سہلاً مرحبا، یا سیدی یا مصطفیٰ اہلاً و سہلاً مرحبا، یا سیدی یا مصطفیٰ یا سیدی یا مصطفیٰ، صدرا قدم قرآن و رحمت بدن خوشبو قبا، اہلاً و سہلاً مرحبا، یا سیدی یا مصطفیٰ اہلاً و سہلاً مرحبا۔ پائے مبارک کے نشان سنگے بنائے کن فکا، سنگے بنائے کن فکا، رفتار سے لپٹی ہوئی نبض زمین و آسماں، نبض زمین و آسماں، ہر عہد ہے مسند تیری، ہر عہد ہے مسند تیری، جاری رہے آمد تیری، آمیر حجرے میں بھی آ، اہلاً و سہلاً مرحبا، آمیر حجرے میں بھی آ، اہلاً و سہلاً مرحبا، یا سیدی یا مصطفیٰ اہلاً و سہلاً مرحبا۔ کملی تیری پرچم بنی، عادت تیری موسم بنی، عادت تیری موسم بنی، اندر کے زخموں کے لیے تلوار بھی مرہم بنی، تلوار بھی مرہم بنی، مردے مسیحا ہو گئے،
مردے مسیحا ہو گئے، پتھر پپیہا ہو گئے، تعظیم نے بڑھ کر کہا اغلن و سغلن مرحبا یا سیدی یا مصطفیٰ، اغلن و سغلن مرحبا۔ رحمت تیری مانی گئی، ظالم کی سلطانی گئی، ظالم کی سلطانی گئی، تہذیب کے گھر کی طرف تاریخ انسانی گئی، تاریخ انسانی گئی۔ اس پار سے اس پار تک، اس پار سے اس پار تک، فردوس کے بازار تک سکہ چلے گا اب تیرا، اغلن و سغلن مرحبا یا سیدی یا مصطفیٰ، اغلن و سغلن مرحبا یا سیدی یا مصطفیٰ، اغلن و سغلن مرحبا۔